Assalamu alaikum students and welcome to our YouTube channel Online Learn with Saad. Students, today we are here with class number 70 and in today's class we are going to talk about adjective. Okay, our today's class about adjective. Okay, noun को हमने पिछले क्लास में पढ़े, अब बारी है adjective की. ओके तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को टाइम ज़ाय किए बिना. adjective इसम सिफ्त, इसका डेफिनेशन है adjectives are words that describe nouns or pronouns. Adjectives are words that describe nouns or pronouns. Adjectives अल्फाज है जो कि nouns pronouns को और ज़्यादा मज़ीद बयान करते हैं. ओके यानी कि जो इसम ज़मीर है या इसम है उनको और ज़्यादा बयान करते हैं, उसके बारे में, नाउन के बारे में या इसम ज़मीर के बारे में ज़्यादा बोला जाता है, उसको उस वर्ड को हम कहते हैं एडजेक्टिव. ओके तो हम इनको एग्जांपल की मदद से देखते हैं. ओके एडजेक्टिव के 4 किस्म हैं, यानी कि 4 टाइप्स हैं बेसिकली. ओके तो चलिए हम इनको सीखना शुरू करते हैं. नंबर 1 है quality or type of the noun. Number 2 है size of the noun. Number 3 है number of the noun. Number 4 है possession of the noun. ये हैं इनके बेसिक टाइप्स, एडजेक्टिव्स के बेसिक टाइप्स हैं ये 4. ओके हम पहले वाले को देखते हैं, क्वालिटी और टाइप ऑफ द नाउन. ये ज़ाहिर है कि इसमें होगा जो भी सेंटेंस वो मिक़दार और किस्म के बारे में होगा. ओके पहला एग्जांपल है हमारा, अली इज़ ड्राइविंग अ ब्लैक कार. अली इज़ ड्राइविंग अ ब्लैक कार. अली एक काला गाड़ी चला रहा है. तो यहाँ पर आप लोग चूज़ कर सकते हो इन वर्ड्स में कौन सा एडजेक्टिव है. ओके एडजेक्टिव है ब्लैक, यानी कि ये इसम को और ज़्यादा मज़ीद बयान कर रहा है. ये इसम यानी कि गाड़ी क्या है, ब्लैक है. ओके अगर ऐसा हम इस सेंटेंस को बनाते, अली इज़ ड्राइविंग अ कार, अगर ऐसा होता, ब्लैक नहीं होता इस सेंटेंस में, तो हम इस सेंटेंस में एडजेक्टिव को ज़ाहिर नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें एडजेक्टिव्स का कोई मेंशन नहीं हुआ है. तो हम इन सेंटेंस में एडजेक्टिव को कहाँ से निकालेंगे. तो हियर्स ब्लैक. ओके अली इज़ ड्राइविंग अ ब्लैक कार, तो यानी कि हमारे पास ब्लैक है, ये है क्वालिटी. ओके और दूसरे पे चलते हैं हम, साइज ऑफ द नाउन, यानी कि जो प्रोनाउन है या नाउन है उनको मज़ीद हम बयान करने के लिए साइज़ ऑफ द नाउन का इस्तेमाल करते हैं. तो देखो एग्जांपल, अली इज़ ड्राइविंग अ बिग कार. अली इज़ ड्राइविंग अ बिग कार. अली एक बड़ा गाड़ी चला रहा है. तो यानी कि ये नाउन को और मज़ीद बयान कर रहा है कि ये बिग है, यानी कि बड़ा कार है. अगर ऐसा होता अली इज़ ड्राइविंग अ कार, यहाँ पर कोई एडजेक्टिव नहीं है, कोई सिफत करने वाला नहीं है, तो यहाँ पर बिग है. बिग ये क्या है, एडजेक्टिव है. अली इज़ ड्राइविंग अ बिग कार, तो हमारे पास ये बिग एडजेक्टिव है. ओके ये हो गया साइज ऑफ द नाउन, यानी कि हम यहाँ पर साइज का इस्तेमाल किया है. एडजेक्टिव इसलिए हम इस्तेमाल करते हैं, यानी कि नाउन प्रोनाउन को और ज़्यादा बयान करते हैं. ओके और नंबर 3 पे आ जाते हैं, नंबर ऑफ द नाउन. नंबर ऑफ द नाउन यानी कि नंबर ऑफ द नाउन सेंस ये दे रहा है कि जो भी प्रोनाउन है या नाउन है उसका नंबर होगा. ओके इस सेंटेंस में, यानी कि देखो नंबर 3 का एग्जांपल, नंबर ऑफ द नाउन, अली हैज़ सेवरल कार्स. अली हमारे पास नाउन है और सेवरल हमारे पास एडजेक्टिव है और कार्स हमारे पास नाउन्स हैं. ओके यानी कि अली के पास कई कारें हैं. ठीक है
تو ہم ایسے اگر اس سینٹینس کو بناتے علی ہیز کارز، یعنی کہ علی کے پاس کارز ہے، بس ہم اس سینٹینس کو یوں ہی بولتے ہیں. لیکن یہاں پر ایڈجیکٹو ہے، اس کو مزید بیان کرنے والا ادھر ایک ورڈ ہے، وہ ہے سیورل. تو یہ ہمارے پاس سیورل کیا ہوگا؟ ایڈجیکٹو ہوگا. اوکے، نمبر 4 پہ آتے ہیں پوزیشن آف دا ناؤن. یہ ظاہر ہے کہ ملکیت کے بارے میں ہوگا. اوکے، ملکیت کے بارے میں ہوگا. تو ان کے ایگزامپل کو دیکھتے ہیں. اٹ از ہر کار، اٹ از ہر کار، یعنی کہ پوزیشن یہ ہے ملکیت. تو یہاں پر یہ کس کی کار ہے؟ ہر، اس کی کار ہے. اٹ از ہر کار. تو ہر ہمارے پاس یہ کیا ہے؟ ایڈجیکٹو ہے. ناؤن ہمارے پاس کار ہے. اوکے، اور دوسرا ایگزامپل ہے اس کا. دس از مائی ہیئر فونز، دس از مائی ہیئر فون، دس از مائی ہیئر فونز. تو دیکھو، دس ہوتا ہے ہمارے پاس ڈیمونسٹریٹو پروناؤن، اور مائی ہوتا ہے ہمارے پاس ایڈجیکٹو، یعنی کہ میری ملکیت ہے. تو یہ ایڈجیکٹو ہے. اوکے، یہ کس کے بارے میں بات کر رہا ہے؟ ہیئر فونز کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ میرا ہے. ہیئر فونز ناؤنز ہے. اور یہاں پر میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ ڈیمونسٹریٹو پروناؤن، ڈیمونسٹریٹو پروناؤن یہ اس میں ضمیر میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں گا انشاءاللہ. اوکے، ادھر نہیں ہے لیکن اس کا ذکر یہاں پر مینشن ہوا ہے، وہاں پر انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو بھرپور طریقے سے سمجھاؤں گا. ڈیمونسٹریٹو پروناؤن اور پرسنل پروناؤن، انٹروگیٹو پروناؤن، یونیورسل پروناؤن، ان سب کو میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گا اگلے کلاس میں. اوکے، کون سی کلاس میں؟ وہ پروناؤن میں. اوکے، اس میں ضمیر میں یہ سب آتا ہے ڈیمونسٹریٹو پروناؤن میں. اوکے، اور ایک بات اور آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جو بھی میرا بہن ہے یا بھائی ہے تو مجھ سے کیا پوچھتے ہیں کہ سر آپ پٹھان ہو؟ نہیں، میں پٹھان نہیں ہوں، میں بلوچ ہوں، اور بلوچوں میں براوی ہوں. میرا مدر ٹنگ ہے وہ براوی ہے. اوکے، آپ لوگوں میں سے براوی کوئی بھی ہوگا، اگر نہیں ہوا تو بھی سمجھیں گے کہ براوی ایک ٹنگ ہے. اوکے، تو اور بھی ایک بھائی ہے، وہ کمنٹ کرتا ہے کہ سر آپ نیا کلاسز بناؤ. تو میں بناتا ہوں، ٹھیک ہے، ڈیلی تو نہیں بناتا لیکن ہفتے میں ایک تقریباً 8 یا 9 ڈیز میں ایک کلاس آپ لوگوں کے لیے تیار کرتا اور بھیجتا ہوں. اوکے، ماشاءاللہ حسیب بھائی کو سلام ہے کہ وہ اچھے اچھے کمنٹس کرتا رہتا ہے، اور میرا موٹیویشن بھی اسی میں ہوتا ہے. تو اچھے اچھے کمنٹس کرتے رہوں، میرا بھی موٹیویشن ہوتا ہے، حوصلہ افزائی ہوتا ہے. تو میں آپ لوگوں کے لیے اور بھی کلاسز اچھے اچھے والے بناتا رہوں گا، اپلوڈ کروں گا یوٹیوب پہ. اوکے، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جو کہ میرے کو اچھے اچھے کمنٹس بھیج رہے ہوں. ماشاءاللہ میں بہت خوش ہوں، بہت بہت. اوکے، تو میرا بھی انٹروڈکشن ہو گیا، تو آپ لوگوں پوچھ رہے تھے. اوکے، تو اس کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے ساتھ آپ سب لوگوں سے ملاقات ہوگی وتھ پروناؤن. اوکے، پروناؤن کلاس کے ساتھ ہم ملاقات کریں گے انشاءاللہ اگر زندگی رہی. تو اس کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. اپنے دعاؤں میں بہت بہت یاد رکھنا اور اپنا بہت خیال رکھنا. اللہ حافظ.